वहफ़ज़ू ये भी स्क्रू वर्ड है, दूसरे और आखिरी हर्फ पे जज़म, ठीक है, वाव अलिफ की वजह से पेश आ गई है ना पीछे। इहफ़िज़ ये वहफ़ज़ू और हिफाजत करो अपने ईमान की, अपनी कसमों की, ठीक है। ईमान है, अलिफ ये देखिए ज़बर है, ये अगर वाव को आप हटा दें तो ये बन जाएगा इहफ़ज़, ठीक है। दूसरे और आखिरी हर्फ पे जज़म बनेगी, फ़ा पे ज़बर है और जमा बनाएंगे तो पेश आ जाएगी इहफ़ज़ू। और वाव है तो फिर वाव के साथ मिला के पढ़ लेंगे, वाव ज़बर हा वाह वहफ़ज़ू और हिफाजत करो अपनी कसमों की, ठीक है। ये हमज़ा पे ज़बर है, ईमान नहीं कहना इसको क्योंकि हमज़ा पे ज़बर है, ईमान। ये अतीन आ गया, ठीक है। आगे नाम पर पेश है तो डायरेक्ट नाम ले लें। अल्लाह बयान करता है, अल्लाह वाज़ी करता है आयत ही अपनी निशानियाँ। अंज़लना मुबारकुन बरकत वाला, ठीक है, ये किताब बरकत वाली है। मुबारकुन ये किताब मुज़क्कर है इसलिए यहाँ पर भी मुबारकुन आया हुआ है, वरना पीछे किसी आयत में लाइल की के लिए मुबारकतन गुज़रा था, बरकत वाली, यहाँ पे किताब के लिए है बरकत वाली किताब। फ़अख़रजना अख़रजा उसने निकाला, ठीक है, अख़रजा उसने निकाला, अदख़ला उसने दाखिल किया। तो ये ता फैमिली जब जुड़ती है तो अपने से पहले हर्फ को जज़म दे देती है, तो ये बन जाएगा फ़अख़रजना बस हमने निकाला, बिही उससे, मिन कुल्लि समराती हर तरह के फल, कज़ालिका इसी तरह, नुख़रिजु ये अतीन का है, ठीक है, अतीन का है, हम निकालेंगे अल मौता मुर्दों को। अख़रजा ये माजी है, ठीक है, और यहाँ पे इसी का अतीन आ गया। तज़क्करून ताकि तुम नसीहत हासिल करो। वकज़ालिका नुफ़स्सिलुल आयाति लअल्लहुम यरजिऊन, नुफ़स्सिलु तफ़सील से है, ठीक है, और इसी तरह हम बयान करते हैं निशानियाँ। आयाती निशानियाँ, आयात जमा है अलिफ्ता की वजह से। ज़ालिका ये, मसलुल कौमिल लदीना, मसलुल कौमी ये मसल भी नाम है, अल कौम भी नाम है, ठीक है। दो ज़बर तीन ज़बर की तरह इनका तर्जुमा नहीं करना। मिसाल कौम की, अल्लज़ीना कज़बू जिन्होंने झुटलाया हमारी आयत को। फ़क़्सुसिल क़ससा बस बयान कर, अल क़ससा किस्सा या बयान, यतफ़क्करून ताकि वो गौर फ़िक्र हासिल करें। व इज़ा कुरि अल क़ुरआनु, कुरिआ ये अब रिंग लेटर है, ठीक है, जैसे ऊपर गुज़रा है कुतिबा उनजिला, इसी तरह ये भी है रिंग लेटर है। कैसे पता चला? क्योंकि शुरू में पेश आ गया। फ़स्तमिऊ ये स्क्रू वर्ड है, व अनसितु ये भी स्क्रू वर्ड है। तुरहमुन जो है ये रिंग अतीन है, ठीक है, पहले हर्फ पे पेश की वजह से पता चला, पहले हर्फ पे पेश है और यहाँ पे ये जो तीसरा हर्फ है यहाँ पे ज़बर है युफ़ अलू के वज़न पे, ताकि तुम पर रहम किया जाए या तुम रहम किए जाओ। कुरानन अरबियन अरबी कुरान या अरबी कुरान में इन्ना अंज़लनाहु कुरानन अरबियन बेशक हमने नाजिल किया उसको अरबी कुरान लअल्लकुम ताक़िलून ताकि तुम अक्ल हासिल करो या तुम अक्ल करो। ला तालमूना नहीं तुम जानते शैअन कुछ भी। वजअल लकुमुस समअ वल अब्सारा वल अफ़इदा और बनाया तुम्हारे लिए कान और बसारत और दिल, ये जमा है, ठीक है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू को ये आमनू तो माजी है, बाकी ये स्क्रू वर्ड्स हैं। इरकऊ उसजुदू उबुदू इफ़अलू, मैंने खाली लिप को हरकत दे के पढ़ा है, अगर मिला के पढ़ेंगे तो फिर आमनुर कऊ वसजुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैरा, अल खैर भलाई को कहते हैं। तुफ़लिहून फलाह से है, मुफ़लिहून तुफ़लिहून ये फलाह से है, कामयाबी से, ताकि तुम फलाह पाओ। इन्नल हम्दा, अब यहाँ पे हमें मालूम है कि अल-हम्द ये जो है ये नाम है, अल लग गया शुरू में, तो इन्नल हम्दा बेशक तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। नहमदहू, अब यहाँ पे ये अतीन आ गए, कैसे पता चला? क्योंकि शुरू में ना आ गया, तो आपने सब में ना का तर्जुमा ज़रूर करना है, ठीक है। ना मायनी हम, नस्तईनु नहमदहू हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, व नस्तईनुहु और हम उसकी उसी से
مدد مانگتے ہیں، ٹھیک ہے. نستعین کا اپنا نون ہے یہ والا، ٹھیک ہے. یہ نستعین کا اپنا ہے. جو اتین والا ہے یہ شروع میں آیا ہوا ہے، اس کا ترجمہ آپ نے کرنا ہے. اور آخر میں یہ اس کے ساتھ کمال کے حروف جڑے ہوئے، ٹھیک ہے. یہ دیکھیے، ہو. ایک اتین یہ ہے، ایک یہ ہے، ایک یہ ہے. نعوذ یہ بھی اتین ہے، ٹھیک ہے. ہم پناہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا، اور ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ سے من شرور انفسنا، اپنے نفسوں کی شرارت سے. انفس جمع ہے نفس کی، نفوس بھی جمع آتی ہے، سیئات جمع ہے. اور ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ سے اپنے نفسوں کی شرارت سے. ومن سیئات اعمالنا، اور ہمارے برے اعمال سے. یہ دیکھیے، من جس سے یہدہ اللہ نام پہ پیش آ گیا تو ڈائریکٹ آپ نے اتین کا جو یا آیا ہوا ہے اس کی جگہ نام لے لینا ہے، کیونکہ پیش کا مطلب ہے نے، جس سے ہدایت دے اللہ. یہاں پہ کمال کا حرف بھی جڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے. فلا مدلہ، اب یہاں پہ لا کے بعد نام پر زبر ہے، تو ہمیں معلوم ہے کہ لا کے بعد نام پر زبر ہو تو ہم نے کوئی کا اضافہ کرنا ہوتا ہے. جیسے لا مدلہ، لا ہادیہ، لا الہ، لا شریکہ، تو سب کے ساتھ کوئی کا اضافہ کرنا ہے. فلا مدلہ، پس نہیں کوئی گمراہ کرنے والا، لہو اس کو، ومن یضلل، اور جس سے وہ گمراہ کر دے، فلا ہادیہ، پس نہیں کوئی ہدایت دینے والا. ہادی ہدایت دینے والے کو کہتے ہیں ہدایت. فلا ہادیہ، پس نہیں کوئی ہدایت دینے والا، لہو اس کو. واشہد ان لا الہ الا اللہ، اب یہاں پہ لا الہ کا مطلب کیا کرنا ہے؟ نہیں کوئی معبود. اشہد میں آ گیا اتین کا ہے، اور میں گواہی دیتی ہوں کہ نہیں کوئی معبود الا اللہ، سوائے اللہ کے، وحدہ اکیلا ہے وہ، لا شریک لہ، نہیں کوئی شریک اس کا. واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، یہاں پہ آپ دیکھیے، اور میں گواہی دیتی ہوں کہ بے شک محمد عبد، یہ عبد ہے، با ساکن ہے، ٹھیک ہے. یہ نام ہے، ابدا نہیں لکھا ہوا. اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. رسول بھی واحد ہے، عبد بھی واحد ہے، ساتھ میں ہو کمال کا حرف جڑا ہوا ہے. اتقوا اللہ، یہ اسکرو ورڈ ہے. حق کا تقات ہی، جیسا کہ حق ہے اس سے ڈرنے کا. ولا تموتن، یہاں نون مشدد کا ترجمہ نہیں بھولنا. اور نہ تم ہرگز کا معنی دے گا نون مشدد، اور نہ تم ہرگز مرنا منع کیا جا رہا ہے. شروع میں لاتا آ گیا، ٹھیک ہے. لاتا آگے سے پتہ چلا منع کیا جا رہا ہے، اور نون مشدد کی وجہ سے آ رہا ہے ہرگز کا معنی دے رہا ہے. نفس واحدۃ، ایک ہی جان، ایک جان. وخلق منہا زوجہا، اور اس نے بنایا، پیدا کیا. خلقہ ہوتا ہے پیدا کرنا. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، لوگو جو ایمان لائے ہو، یا اے ایمان والو، ٹھیک ہے. اس طرح بھی صحیح ہے، لیکن ہم الذین پہ فوکس کرنے کے لیے جیم کا ترجمہ ضرور کرتے ہیں. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ڈرو اللہ سے جیسا کہ حق ہے اس سے ڈرنے کا. اور نہ تم ہرگز مرنا، الا سوائے، وانتم مسلمون، اور تم مسلمان ہو. یا ایھا الذین اتقوا ربکم، رب پہ زبر ہے اس لیے آپ پتہ چل رہا ہے کہ اسی کا حکم دیا جا رہا ہے، ڈرو اپنے رب سے. یہاں پہ دیکھیے، وخلق منہا زوجہا، اور پیدا کیا اس سے، زوجہا اس کا جوڑا. وبثا تین زبر کا ہے خلقہ کی طرح، اور پھیلایا، منہما ان دونوں سے. ہما تثنیہ ہے، ڈبل ہے، ٹھیک ہے. منہما ان دونوں سے، رجالن کثیرن بہت سارے مرد، ونساءن اور عورتیں. واتقوا اللہ، اللہ پہ زبر ہے اسی کا حکم دیا جا رہا ہے. اور ڈرو اللہ سے، الذی تساءلون، جس کا تم آپس میں سوال کرتے ہو، بھی اس کا. تساءلون بھی، آپس میں سوال کرتے ہو، بھی اس کا. والارحام، اور قطع رحمی سے ڈرو. ان اللہ کان علیکم رقیبا، بے شک اللہ تم پر خوب نگران ہیں. والارحام یہاں پہ ہے تو بظاہر نام ہے، لیکن پیچھے چونکہ حکم دیا جا رہا ہے، واتقوا، اور ڈرو. اسی طرح یہ یہاں پر بھی حکمیہ ہے، ٹھیک ہے، قطع رحمی سے ڈرو.
یہاں پہ دیکھیے ولی اتمہ، اس کو کتنے پارٹس میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے. واو، الگ ہے، لی الگ ہے، عتین کا آ الگ ہے. نصرکم اللہ، اللہ تاکہ، شاید کہ. انزلنا، ہم نے نازل کیا. یہاں پہ وحفظو، ایمان، اس کو عربی بھی ٹھیک سے پڑھنی ہے، ایمان. یہاں پہ آخر میں ہے نخرج الموتیٰ، ہم نکالیں گے مردوں کو. کتبہ اللہ کی طرف سے حکم ہے تو پھر فرض ربی کیا ہوتا گیا. ہے اے میرے رب، ٹھیک ہے، چھوٹی آ کے ساتھ ہوتا ہے میرا رب. پیاری بہنوں، جس چیز کے سمجھنا ہے تو آپ لوگ ضرور بار بار پوچھا کریں، ویڈیو کو بار بار دیکھا کریں، غور و فکر کیا کریں. ترجمے والا قرآن ہمیشہ رکھا کریں اپنے ساتھ، جو بھی آپ تلاوت کرتے ہیں تو کوشش کیا کریں. اللہ پاک سے دعا کیا کریں، اپنے لیے ہدایت کی دعائیں مانگتے رہا کریں، علم اضافے کی دعائیں مانگتے رہا کریں، اور قبولیت کی دعائیں مانگتے رہا کریں. اللہ پاک سب سے قبول فرما لے، ہماری کمی کوتاہیوں کو معاف فرمائے. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. ربنا